गो न्याजी गो, गो इमरान गो, मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी गो न्याजी। ये तहरीक इंशाल्लाह चल पड़ी है। मैंने आज सुबह ही आपसे रिक्वेस्ट की थी, तो माशाल्लाह अभी जो इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी 10,000 लोगों ने गो न्याजी गो लिखा है, और अभी अभी 1 घंटे के अंदर 15,000 हो गया है। मुझे कल तक इंशाल्लाह 1 लाख बंदे का जो मैंने बताया था ना, ये करके मैं फिर पूरे दुनिया में इसकी जो है ना इशाअत करवाऊंगा कि जनाब देखो न्याजी के खिलाफ कितने लोग हो चुके हैं, कितने लोग महंगाई से तंग आ चुके हैं। इसलिए मेरी जो वीडियो है ना गो न्याजी गो वाली, उसके ऊपर आपने उसको भेजना है, लोगों की तरफ भेजना है, शेयर करना है, सारा कुछ करना है, और उसको आपने भेजना है। उसके ऊपर मुझे गो न्याजी गो, कई बंदे मुझे फ़ोन कर रहे हैं कि सर जी हम तो लिख नहीं सकते, हम किसी के पास जाके लिखवा रहे हैं। मैंने कहा थैंक यू भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया बहुत। तो इंशाल्लाह ताला पहली अब खबर ये है कि इमरान न्याजी ने जो परसों 11 तारीख को मियाँ वाली के स्टेडियम में जलसा करना था, अब वो स्टेडियम से मुकर गया है, स्टेडियम में दाखिला नहीं कर रहा, अब वो बस स्टैंड पे कर रहा है छोड़े पहले स्टेडियम में कर रहा था कि जी इस्लामाबाद में नारा लगा है गो न्याजी गो का, लगा है ना इस्लामाबाद में, तो उसके बाद कराची में तो नारा पहले ही लगा हुआ था। अब मियाँ वाली में मुझे मेरी इतलात के मुताबिक है कि वहाँ इंशाल्लाह ताला गो न्याजी गो का नारा लगना है। मैंने सुबह भी वीडियो में कहा था। तो अभी अभी इतलात मिल रही हैं टीवी के ज़रिए कि जनाब उन्होंने स्टेडियम में अपना प्रोग्राम कैंसिल कर दिया है। अब लारी अड्डे पे छोटा सा कोई प्रोग्राम करेगा, लारी अड्डे पे, बस स्टैंड उसे कहते हैं, लारी अड्डे के ऊपर करेगा। स्टेडियम वाले जलसे आप नहीं कर सकता इंशाल्लाह ताला। अब वो अवाम में नहीं जा सकता, बस मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी गो न्याजी। मियाँ वाली से ये नारे निकलेंगे, आप देख लेना, मियाँ वाली से ये नारा निकलेगा इंशाल्लाह। और मैंने भी ये जो वीडियो आपको कह रहा हूँ ना कि गो न्याजी गो वाली जो वीडियो है उसको आगे फैलाओ, उसी को बढ़ाओ। आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला कि हम परसों तक 1 लाख से क्रॉस कर जाएंगे, 1 लाख से क्रॉस कर जाएंगे इंशाल्लाह। उस वीडियो के ऊपर आपने ध्यान देना है। ये भी सुने, अब इसकी भी नई ताज़ी खबरें आपको बताते हैं। पहली खबर तो मैंने ये बता दी है कि स्टेडियम में जलसा न्याजी ने कैंसिल कर दिया है, और अब उन्होंने कहा लारी अड्डे में करो, वो स्कैनर के जरिए, और सिर्फ वहाँ चंद बंदों को बुलाएंगे ना, समझ गया ना। अब अवामी जलसा कभी भी इमरान नहीं कर सकेगा इंशाल्लाह। ये तिलकल अयाम नुदाविल बैन अन्नास, ये बंदे ये जो आए हैं ना, तिलकल अयाम नुदाविल बैन अन्नास, हम इंसानों के दरमियान दिन फेरते हैं। न्याजी याद करो जब तू हर जगह गो गो नवाज गो कहता था, अब इंशाल्लाह इससे डबल नारे आपके लगेंगे, गो न्याजी गो, गो न्याजी गो, गो न्याजी गो। बिल्कुल आप ऐसी जज्बे जोश जज्बे से ये करें। और उन्होंने इसलिए स्टेडियम से दाखिला भी, अपना जलसा भी कैंसिल कर दिया। अब लारी अड्डे पे हो तेरे और मेरे घर के बीच में है लारी अड्डा, लारी अड्डा। अच्छा जी, एक बात तो ये आपसे शेयर करनी थी, दूसरी बात मैंने ये आपसे शेयर करनी है, 2-3 बातें शेयर करनी है मैंने इस वीडियो में आपसे। दूसरी ये बात मैंने शेयर करनी है कि यार आसिफ अली जरदारी जिस दिन इलेक्शन हारा है 133 का, और यार कसम खुदा की मैं समझता हूँ कि जो है ना बड़ा बंदा पागल नहीं हो सकता। वो तो बहुत ही पागलों वाली हरकतें कर रहे थे। भाई तुम 16,000 वोटों से हारे हो और तुम जश्न मना रहे हो पूरे पंजाब को इकट्ठा करके, और ये और तीर वजह और फलाना तीर वजह। और मैंने कहा यार ये पहली दफ़ा हुआ है कि बजाय ये कि कोई तहकीक करो, तफ्तीश करो क्या हुआ है, सारे मीडिया चैनल कह रहे हैं कि भाई वो 5,000 वोट पीपल्स पार्टी दसी, 5,000 तहरीक लबैक दसी, 5,000 ताहिरुल कादरी दसी, 5,000 PTI दसी। ए वोट तो मिले ने दे तुसी जनाब ओ में ये है वो है। अच्छा, उसके ऊपर मैं जो बात करना चाह रहा हूँ, जिसके ऊपर मैंने आपको बताया है कि जिसके ऊपर मुझे एतराज़ है, जरदारी ने तकरीर करते हुए कहा है कि जनाब मुझे तो उम्मीद थी 50,000 मिलेगा, मेरे अपने कारकुनों ने धोखा किया और ये है वो है। साथ ही उन्होंने कह दिया कि जनाब मुस्लिम लीग नून के जो नवाज शरीफ हैं वो पाकिस्तान के मुखालिफ हैं। तौबा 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 यार, नवाज शरीफ की यही तो एक खूबी है कि वो मेड इन पाकिस्तान है,
وہ اپنی جان کٹوا سکتا ہے، پاکستان کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ زرداری صاحب یہ آپ کو کس نے کہہ دیا؟ آپ بوقت ضرورت کوئی سندھو دیش کا نعرہ لگا سکتے ہیں، یہ ذہن میں آ سکتا ہے، لیکن نواز شریف ایسا نہیں ہے، اس نے کبھی بھی ایسا غلط نعرہ نہیں لگایا۔ ہمیشہ میں جو نواز شریف کی تعریف کرتا ہوں، میں یہی کہتا ہوں کہ نواز شریف واحد سیاستدان ہے جو ہمیشہ پاکستان کی خاطر قربانی دینا چاہتا ہے، میڈ ان پاکستان ہے، اور اس کے اوپر ٹھپا لگا ہوا ہے کہ پاکستان کی ترقی کا جو ہے نا ایک ہی نشان ہے، وہ ہے نواز شریف۔ ٹھیک ہے، پاکستان کی ترقی کا ایک ہی نشان۔ دیکھو نواز شریف تو لوگ کہتے ہیں جی پنجاب والوں نے وزیر اعظم بنایا، یہ ہے وہ ہے۔ کراچی کی گرین لائن کا آج آپ نے دیکھ لیا، جس کے اوپر حسن اقبال زخمی بھی ہوئے اور انہوں نے افتتاح کیا ہے، اور اس کا افتتاح 2016 میں نواز شریف صاحب نے کر دیا تھا، اور نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ یہ لاہور میٹرو اور دوسری میٹرو سے یہ بہتر ہوگی جو گرین لائن ہے۔ اس کا افتتاح بھی ہو گیا تھا، تو کس چیز کا عمران نیازی افتتاح کرنے جا رہا ہے جی؟ وہ تو اس وقت بسیں نہیں آئیں یا کوئی اس طرح کی چیز ہو گئی، تو یہ کس چیز کا افتتاح کرنے جا رہا ہے؟ چلے کریں، لیکن یہ کہ نواز شریف کے بھائی جو نواز شریف منصوبے بنا گیا ہے نا، یہ شیر شاہ سوری کا ہم ابھی تک یاد کرتے ہیں، جو جی ٹی روڈ اس نے بنائی تھی دلی سے لے کے تو افغانستان تک، ٹھیک ہے، اور اس طرح کی سڑکیں نواز شریف نے بنائی ہے، تاریخ بنائی ہے، تاریخ۔ لیکن زرداری صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ مجھے بہت اعتراض ہے اور ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور یہ بات ان کو زیب نہیں دیتی، جس طرح ان کو جشن منانا زیب نہیں دیتا، شرمندگی ہے۔ کیا ہے، پی ٹی آئی تھی ہی نہیں، تم نے 32,000 ووٹ لے لیے تو تم بڑے خوش ہو رہے ہو۔ ووٹ وہی ہیں جو میں بتا چکا ہوں۔ اچھا جی، اس کے بعد آگے آئیں جی، اب تھوڑی سی دوڑ لگی ہوئی ہے، یہ پیپلز پارٹی والے یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں، پیپلز پارٹی والے لوگوں کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جناب علی اسٹیبلشمنٹ اب ہمارے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، جبکہ شہباز شریف صاحب لوگوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی نہیں، اسٹیبلشمنٹ تو ہمارے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ والی دوڑ چل رہی ہے، اور اس دوڑ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں لوگ کہ جناب ایک دوسرے سے بڑھ کے جناب وہ سلامیاں پیش کر رہے ہیں ان کو، کہ ایک کہتا ہے جی میں میرے تے سواری کرو، دوسرا کہتا ہے میرے تے سواری کرو۔ تو اس میں نواز شریف صاحب جو ہے نا، نواز شریف کا وہی بیانیہ ہے، ووٹ کو عزت دو، نواز شریف کا وہی بیانیہ ہے، مریم نواز کا وہی بیانیہ ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ لیکن یہ اس مقابلے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ مقابلہ چل رہا ہے، اور اس کے اوپر میڈیا والے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب زور لگا رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، لیکن ابھی نواز شریف صاحب نے فیصلہ کرنا ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ جی نواز شریف صاحب بھی 1-2 دن تک بڑا اعلان کرنے والے ہیں کہ وہ کون سی پالیسی اپنائیں گے، مفاہمت والی یا مزاحمت والی، ٹھیک ہے۔ خواہ مخواہ دشمنی تو ہم نے نہیں نا کسی سے لینی بھائی، ہم کسی کے کوئی خواہ مخواہ دشمن تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے مفاد میں کیا چیز ہے، پاکستان کے لیے کیا چیز اس کے مفاد میں ہے، یہ چیز ہم نے دیکھنی ہے۔ اور ہمیشہ نواز شریف صاحب نے یہی کہا ہے کہ پاکستان کے لیے جو چیز بہتر ہوگی وہی میرے لیے بہتر ہے، وہی میرے لیے بہتر ہے۔ تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پہلے تو تھا ان کا دسمبر کا، کہ دسمبر میں جی دم دم مست کلندر ہوگا، یہ ہے وہ ہے، آپ جنوری کی تاریخ دے رہے ہیں۔ اب ہم کیا کریں سر جی، حالات بدل ویندن صحیح، اب ہم کیا کریں؟ شہباز شریف صاحب بھی دوڑیں لگا رہے ہیں۔ تو اب دیکھیں جو مسلم لیگ نون کی اکثریت ہے نا، وہ یہی چاہ رہی ہے کہ جب عوام کی اکثریت ہمارے پاس ہے تو ہم اسٹیبلشمنٹ کا سہارا نہ لیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو کہیں خدا کے لیے اپنا کام کرو اور سیاستدانوں کو اپنی سیاست کرنے دو۔ یہ نواز شریف کا نظریہ ہے کہ ہمیشہ کے لیے اس مداخلت کو نواز شریف صاحب بند کرنا چاہتے ہیں، لیکن شہباز شریف کا اس چیز میں اختلاف ہے، اور یہ زرداری جو اور بلاول بھٹو لاہور میں ڈیرے لگا کے بیٹھے ہیں، ان کو ادھر سے کچھ نہیں ملنا، کچھ نہیں ملنا ہے ادھر سے۔
ابھی یہ 16 تاریخ کو ہے خانیوال کا الیکشن ہے، خانیوال کا صوبائی، اس میں بھی دیکھ لینا ان کو جو ہے نا وہاں پہ منہ کی کھانی پڑے گی، جیسے لاہور میں منہ کی کھانی پڑی۔ لاہور میں تو شائستہ پرویز ایک دن گھر سے باہر نہیں نکلی جناب علی، ٹھیک ہے، تھینک یو، خدا حافظ۔ ہاں جو گو نواز گو وہ کیا گو نیازی گو والی ہے نا، گو نیازی گو، اس ویڈیو کو شیئر بھی کرو، لائک بھی کرو اور سبسکرائب بھی کرو، جن لوگوں نے نہیں کیا لازمی کرو۔ اس کو کل تک 1 لاکھ تک ہم نے لے کے جانا ہے، 1 لاکھ تک، وہ تاکہ پتہ لگے کہ نیازی کے ساتھ کتنے لوگ نیازی کے ساتھ ہیں اور کتنے اس سے تنگ آ چکے ہیں بالکل۔